ख़ातिन हज़रात अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरी आज की मेहमान एक बहुत वर्सटाइल शख्सियत हैं। मेरी को-होस्ट रह चुकी हैं। हमने इकट्ठे एक टेलीविज़न स्टेशन से एक ब्रेकफ़ास्ट शो का आगाज़ किया और बहुत सी मीठी यादें हमारी एक-दूसरे के साथ हैं। और आज मैंने सोचा कि क्यों ना उन्हें दावत दी जाए और इस प्रोग्राम में शामिल किया जाए। मेरे साथ मौजूद हैं सादिया काज़ी लंदन से, और मैं और सादिया एक दौर में आपकी सुबह के आगाज़ का हिस्सा हुआ करते थे। अस्सलाम वालेकुम सादिया। वालेकुम अस्सलाम अनवार, क्या हाल है आपका? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, और बहुत अच्छा लगा आपको इतने अरसे के बाद देख के। मुझे भी और हम बहुत अच्छा लगा। स्क्रीन शेयर कर रहे हैं, लेकिन अपने अपने घरों से। नॉर्मली हम एक सोफे के ऊपर बैठ के स्क्रीन शेयर किया करते थे। बिल्कुल, और वो बहुत खूबसूरत वक़्त था। सादिया, हमारा मकसद एक दूसरे की कहानी सुनना और सुनाना है, और ये जो कुछ मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, उसका मकसद है कि इन कहानियों को महफ़ूज़ किया जाए। ये बताइएगा कि आपकी ज़िंदगी का आगाज़ कहाँ से हुआ? और आप ये तो हमें पता है कि मीडिया में आपने लैंड किया, लेकिन उससे पहले ज़िंदगी कहाँ-कहाँ गुज़री आपकी? इस बारे में कुछ बताइए। बिल्कुल, मैं आपको बताती हूँ, लेकिन मैं सबसे पहले सबको एड्रेस भी करना चाहती हूँ जो इस वक्त ये देख रहे हैं प्रोग्राम अनवार का। आप सबको मेरा बहुत सलाम। और मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि अनवार, आपने ये बड़ा अच्छा एक प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है फॉर पीपल टू कम एंड टॉक अबाउट देमसेल्व्स, और आई एम ऑनर्ड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस, सो थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी टुडे यू फॉर वेलकम। बर्श। तो आपके सवाल पर जाते हैं कि मैंने ये अपनी जर्नी कहाँ से, आगाज कहाँ से किया। अपनी ज़रा बचपन से बताइए, कहाँ पैदा हुई, फिर उसके बाद कहाँ-कहाँ से होके आप लंदन पहुँची? अच्छा, ठीक है। सो मैं मेरी पैदाइश लाहौर की है। लाहौर में मैं पैदा हुई थी, और मेरे पेरेंट्स का और मेरी फैमिली होम था, जो वैसे तो मैं हॉस्पिटल में पैदा हुई थी, लेकिन हमारा फैमिली होम मॉडल टाउन में था। और वहाँ पर मैं 4 साल की उम्र तक रही हूँ। फिर मेरे वालिद साहब कुवैत चले गए थे। वहाँ पर हम लोग काफी साल रहे, और फिर जब मैं तकरीबन 7 साल की थी तो वापस पाकिस्तान आए। और वहाँ पर फिर मैं स्कूल गई, और वो 3 साल मैं पाकिस्तान रही हूँ यूके आने से पहले। सो आई वाज अबाउट 10ish when I came to UK. तो वो जो टाइम था पाकिस्तान का, लाहौर का, वहाँ पर हम स्कूल में भी जाते थे, कजन्स के साथ रहते थे, हमारी फूफो हमारे साथ घर शेयर करती थी। तो मेरे फैमिली होम था, सो सारी फैमिली वहाँ रहती थी, बड़ा अच्छा लगता था, एक जॉइंट फैमिली सिस्टम था। तो बड़ी प्यारी यादें हैं, और बहुत सारी चीजें याद हैं उस टाइम की मुझे अभी तक, जो कि अब नहीं होती। वहाँ ठेले वाले आते थे घर के बाहर, और इतने मजे मजे के हम लोग चीजें खाते थे, वो छोले खाते थे और क्या क्या। सो इट वाज रियली नाइस। एंड उसके अलावा फिर हम लोग वहाँ बड़े हुए। फिर व्हेन आई वाज अबाउट 10 हम लोग यूके आ गए, और यहाँ आके फिर स्कूल यहाँ से शुरू किया। सो सेकेंडरी स्कूल में मैं द एज ऑफ 11, और उसके बाद से यहीं पे हूँ मैं। सही। सर, ये फरमाइएगा कि आपने चूँकि ब्रॉडकास्टिंग में या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आपका आगाज़, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 2000 के बाद शुरू हुआ, 2003 या 2004 में शायद। बिल्कुल हाँ जी, बिल्कुल 2003। बस कुछ मेरा मैथमेटिक्स यही बता रहा था। तो ये बताइएगा कि मीडिया में कैसे आना हुआ फिर? ओके, सो मीडिया में एज सच मेरा कोई प्लान नहीं था टू बिकम अ टीवी प्रेजेंटर या होस्ट या कुछ ऐसे। मैं मेकअप आर्टिस्ट बाय प्रोफेशन आप कह लें, तो आई एम अ प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट। मैं मीडिया मेकअप टीच भी करती हूँ, और खुद भी मैंने किया है। तो उस वक्त मैंने नया नया ये सारा कुछ किया था, तो मैं चाह रही थी कि मैं किसी चैनल में जाके जो प्रेजेंटर्स होते हैं उनका मेकअप करूँ, क्योंकि मैंने सीखा था स्किल। तो एक चैनल होता था वेक्टोन के नाम से, वहां पर मैं गई। मुझे एक्चुअली किसी ने बुलाया था चैनल के ऊपर, तो मैं वहां गई, और वहां जाके मैंने उनसे कहा कि मैं मेकअप करना चाहती हूँ। मैं पूरा अपना पोर्टफोलियो साथ लेके गई। तो उन्होंने जब मुझसे बात की, तो उन्होंने पूछा कि आपको उर्दू आती है, तो क्योंकि वो वेक्टोन उर्दू का चैनल था,
تو میں نے کہا جی مجھے اردو آتی ہے. تو انہوں نے کہا اچھا آپ مائنڈ کرتے ہیں کہ ہم آپ کا اسکرین ٹیسٹ کر لیں. تو وہاں سے پھر وہ اسکرین ٹیسٹ ہوا which is something very different for me. میرے لیے ایک نئی چیز تھی اور میں نے کیا, اور ایک پروگرام سنگھار کے نام سے بیوٹی شو انہوں نے مجھے آفر کیا. تو میں نے سوچا کہ ٹھیک ہے کر لیتے ہیں, اینڈ بس وہاں سے پھر ایک اسٹارٹ ہو گیا, اور پھر ڈفرینٹ چینلز اور ڈفرینٹ شوز. اور پھر اس کے بعد ہماری بہت مدت تک لوگوں سے گفتگو ہوتی تھی میری اور آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین کے ذریعے, اور ہمارے پاس ملینز اینڈ ملینز آف ویورز تھے یورپ پورے میں, اور دے آل ور پارٹ آف اوور ایکسٹینڈیڈ فیملی. سو اس تجربے کے بارے میں ذرا بتائیے جو وقت ہمارا اکٹھے گزرا, چونکہ وہ ایک بہت شاندار وقت تھا. بہت بہت بڑی پیاری یادیں ہیں اس وقت کی. وینس ٹی وی, ہم لوگ وینس ٹی وی پہ کام کرتے تھے, اور وہاں پر آپ کے بھی شوز ہوا کرتے تھے. آپ کا ایک تو ہمارا صبح سویرے شو تھا, جی بالکل اسٹارٹ کرتے تھے ایوری مارننگ بریکفاسٹ, اور بڑا مزہ آتا تھا کیونکہ صبح صبح کا وقت ہوتا تھا, اور ہم ساتھ ہوتے تھے, اور فون کالز آتی تھی, لائیو انٹریکٹیو شو تھا, تو اس میں بہت سارے ایسے ویورز تھے جو روزانہ دیکھتے تھے. تو ایک فیملی بن جاتی ہے جیسے کہ سب جوائن ہوتے ہیں ایوری مارننگ. تو دیٹ واز لولی, اور آپ کے ساتھ کام کرنا تو بہت ایزی پرسن ٹو ورک ود. انوار آبویسلی آپ اتنے پلیزنٹ ہیں, آپ روز صبح بڑی مسکراہٹ کے ساتھ آ کے سیٹ پہ بیٹھتے تھے میرے ساتھ, اینڈ آئی آلویز انجوائڈ ورکنگ ود یو. بڑا مزے کا اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس دور کی جو سب سے خوبصورت یاد ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ویورز بہت پلیزنٹ تھے. ایک بہت محبت کا ماحول تھا, اور خاص طور پہ ہمیں جو پیرس میں لوگ دیکھتے تھے اور ان کی جو محبتیں تھیں, پھر اسی طریقے سے ہمیں دیکھنے والے لوگوں میں اٹلی میں بے شمار لوگ ہوتے تھے, اور ان سے بہت محبت ہمیں ملی. اچھا یہ بتائیے سعدیہ کہ پھر اس کے بعد کیا ہوا جب وینس ٹیلی ویژن سے ہم لوگ, چونکہ میں موو آن کر گیا ایک اور اسٹیشن پہ آ گیا, تو پھر اس کے بعد کیا کیا آپ نے؟ میں پھر وینس پہ کافی عرصہ اور رہی, اور پھر کافی سال کام کرتی رہی ڈفرینٹ شوز پہ. بریکفاسٹ شو بھی کنٹینیوڈ رہا, اور سنگھار بھی, اور اس کے علاوہ ایک شو ہوتا تھا ہم ساتھ ساتھ ہیں جس پہ سیلیبریٹیز کے یا جو سنگرز ہیں زیادہ ان کے انٹرویوز ہوتے تھے. تو اس طرح سے آئی ڈیڈ کوائٹ اے لاٹ آف ورک دیر. ان بٹوین آل دس میں نے پی ٹی وی پرائم پہ بھی کام کیا. دیٹ واز اباؤٹ 2.5 سال وہاں ان کے ساتھ میں نے کام کیا تھا, تو وہ بھی ایک اچھا ایکسپیرئنس رہا تھا. اینڈ ابھی کچھ سالوں سے آئی ایم ناٹ ریئلی ہوسٹنگ اینی تھنگ, لیکن ابھی ریسنٹلی میں نے ایک ورائٹی کلب کے نام سے فیس بک گروپ لانچ کیا ہے, اینڈ ہوپ فلی یہ یوٹیوب کے ساتھ بھی کنیکٹڈ ہوگا. یہ تو بہت اچھی بات ہوگی. ذاتی زندگی میں آپ کی کیا شوق ہیں, کیا کچھ کرتی ہیں آپ؟ مجھے بہت شوق ہے پینٹ کرنے کا. تو کچھ عرصے سے اباؤٹ اے ایئر سے 1 سال ہو گیا کہ میں نے دوبارہ سے پینٹنگ سٹارٹ کی. پہلے میں مطلب ایز اے ہابی ہی کرتی ہوں, یہ پروفیشن نہیں ہے میرا, لیکن مجھے اچھا لگتا ہے کیونکہ اب میرے پاس وقت ہوتا ہے, تو میں یہ یوٹیلائز کرتی ہوں ان پینٹنگ. تو بس یہ کرتی ہوں, اور مجھے انٹیریئر ڈیکوریشن کا شوق ہے, گھر میں چھوٹے چھوٹے کام کرتی رہتی ہوں, اور سوشلائزنگ کا, دوستوں سے ملنے کا مجھے بہت شوق ہے, گپے مارنے کا بہت شوق ہے. تو بس یہی چلتا ہے. ہمیں ایک تاثر دیا جاتا ہے کہ جو میڈیا میں خواتین کام کرتی ہیں ان کا جو لک ہوتا ہے وہی سب کچھ ہوتا ہے. کیا آپ اس چیز سے ایگری کریں گی کہ لک اور انٹلیکٹ دونوں اگر ساتھ ہوں تو پھر وہ پروڈکٹ بہت اچھا ہو جاتا ہے؟ I think so. I think look is اتنا I think وہ نہیں ہے. زیادہ یہ ہے کہ آپ اپنے ویورز کے ساتھ کنیکٹ کیسے کرتے ہیں, آپ کی پرسنالٹی, آپ کی باتیں, آپ کی سوچ, وہ جب اسکرین کے سامنے آتی ہیں تو پھر امیج جو ہے وہ خود ہی بن جاتی ہے انسان کی. مجھے ایسے لگتا ہے کہ اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ کا لک کیسا آ رہا ہے, آپ ویورز کے ساتھ کیسے کنیکٹ کر رہے ہیں وہ ضروری ہے. آپ کا کیا خیال ہے نور؟ Is that right? میرا تو یہ ماننا ہے کہ جب تک دونوں چیزیں نہ ہوں you will not be able to be what people want you to be. کیونکہ جب آپ اسکرین پہ بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ اپنے لیے نہیں بیٹھے ہوتے ہیں,
آپ ان کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کی وجہ سے آپ ہوتے ہیں. تیار شیار ہو کے تو ہم سارے آتے ہیں نا, بالکل تو پوری کوشش کرتے ہیں کہ ہم اچھے لگیں, بال بھی بنے ہو, میک اپ بھی ہو, اسپیشلی لیڈیز کا, اور لڑکوں کا بھی ہوتا ہے, اسمارٹ لگ رہے ہوں. لیکن at the end of the day, unless you're connecting with people, اب آپ دیکھیں نا یہ جو بالی ووڈ کے بڑے بڑے اسٹارز کتنے پیاری پیاری لڑکیاں لڑکے آتے ہیں, اور کبھی کبھی وہ نہیں ان کی مووی سکسیسفل ہوتی بیکاز دے ناٹ کنیکٹنگ ٹو دی آڈینس, ان کا پروڈکٹ اچھا نہیں ہے, یا ان کی اینڈ آئی تھنک پریزنٹرس کا بھی سیم ہوتا ہے نا, جب تک آپ اپنے ویورز سے کنیکٹ نہیں کریں, آپ ایسی باتیں نہیں کریں کہ جو آپ آف کورس دا لک میٹرز, کہ آپ کو بھی اچھا لگنا چاہیے. آپ کتابیں پڑھتی ہیں؟ کم, بہت کم. ہاں, I should read more, but نہیں. The reason is میری پڑھنے کی اردو جو ہے, ایک انگلش کی بکس میں کبھی کبھی پڑھتی ہوں, بٹ I just find کہ اتنا ٹائم نہیں ہے, اور جو میری اردو کی پڑھنے کا ہے وہ, کیونکہ آپ سوچیں نا کہ وہ میری بہت چھوٹی کلاس تک تھا in that time جو پاکستان میں گزارا, تو میں جوڑ جوڑ کے چیزیں پڑھ لیتی ہوں اردو کی, اور اسی طرح ہے. بٹ آئی انجوائے غزلیں, شاعری, یہ سب چیزیں میں انجوائے کرتی ہوں. اور آپ موسیقی سنتی ہیں؟ زیادہ میوزک. جی, اور آپ میوزک سنتی ہیں؟ آپ نے کہا میوزک شوق سے سنتی ہیں. آپ کو گھومنے پھرنے کا بھی بڑا شوق تھا کسی دور میں, پتہ نہیں اب ہے کہ نہیں, کیا ابھی بھی آپ سفر پہ جاتی ہیں؟ جی, میری کوشش ہوتی ہے کہ اگر کوئی بھی ٹائم ہمیں ایکسٹرا ملے تو میں کہیں نہ کہیں جاؤں, ہالیڈے کروں, نئی جگہ دیکھوں, خوبصورت جگہ دیکھوں. آپ دیکھیں کہ اتنا اللہ میاں نے اتنی خوبصورت یہ دنیا بنائی ہے, تو آئی تھنک اٹس ورتھ کہ تھوڑا سا ٹائم نکالا جائے اینڈ گو اینڈ سی کہ کیا کیا ہے. اور میں نے آئی بین ویری فارچونیٹ کہ میں نے کافی ٹریول کیا اور بہت پیاری پیاری جگہ دیکھی. کوئی ایسی خواہشات زندگی کی جو آپ کی پوری نہ ہو پائی ہوں, اور آپ چاہیں تو اگر آپ کو موقع ملے اور آپ چاہیں کہ وہ کیا جائے تو وہ کیا ہوگا؟ آپ کی بکٹ لسٹ میں کیا ہے؟ ہزاروں خواہش ہے ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. انوار, میں آپ سے آنیسٹلی بتاؤں, میری کوئی اتنی لمبی چوڑی وش لسٹ نہیں ہے. I think I'm very content at this stage of my life. Alhamdulillah, I'm very content with everything that I have. اور بس میری یہی خواہش ہے کہ میری فیملی سیف رہے اور ٹھیک رہے اور ہیلتھ رہے. اب آپ کو بتائیں, یہ ایک ایسا ٹائم آ جاتا ہے آپ کی لائف میں, ایک آپ ایسی عمر میں آ جاتے ہیں کہ آپ کو یہ ہوتا ہے کہ آپ ہیلتھی رہیں. تو آئی تھنک ادر دین دیٹ اللہ کا بہت کرم ہے. آئی ایم ویری That's very good to know. اچھا ساتھی, یہ بتائیے گا کہ خواتین کے بارے میں اکثر کہا جاتا ہے کہ جب وہ میڈیا میں آ جاتی ہیں تو ان کی جو گھریلو زندگی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. They don't look after their house. And I can see کہ آپ نے بہت خوبصورت گھر رکھا ہوا ہے, اور دیکھنے والے بھی دیکھ رہے ہوں گے. تو کیا یہ فیملی لائف کا اور ورک لائف کا جو بیلنس ہے اس کو قائم رکھنا آسان ہے؟ I think so. اگر آپ تھوڑا سا وقت تو نکالتے ہی ہیں, اور میڈیا میں رہنے, اٹس لائک another job. I think اگر آپ اس طرف میڈیا کی طرف کام کریں تو وہ بھی ایک کام ہی ہے نا. اپنے وہی ٹائمنگس ہیں آپ کے, اپنے شاید اور لوگوں سے فرق ٹائمنگس ہوں, لیکن آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے. اور اگر آپ کو شوق ہو تو اب میں کھانا بھی پکاتی ہوں, سارا کچھ کرتی ہوں, انٹرٹین بھی کرتی ہوں, اپنے فرینڈس کو اپنے گھر پہ بھی بلاتی ہوں, فیملی گیٹ ٹوگیدرز بھی ہوتے ہیں, تو وہ سب چلتا ہے. آپ کو ملٹی ٹاسکنگ میں اچھی ہوتی ہے. جی. اچھا یہ بتائیے کہ اگر آج آپ کو موقع دیا جائے اور آپ سے کہا جائے کہ آپ ایک شو پروڈیوس کریں, اور وہ شو آپ کا جو ساؤتھ ایشین آڈینس ہے اس کو ذہن میں رکھ کے آپ نے کرنا ہے, تو کس قسم کا شو پروڈیوس کریں گی آپ؟ Something fun, something entertaining, and اس میں تھوڑی سی انفارمیٹیو بھی ہو. مجھے لگتا ہے کہ a little bit of mix of everything is always nice. So a little bit like our breakfast show. So اس میں اگر ہمارے پاس گیسٹ بھی ہوں جو انفارمیشن بھی دیں اپنے اپنے پروفیشن کے حوالے سے, اور اس میں ڈیفینیٹلی موسیقی ہونی چاہیے, سنگرز بھی آئیں, اور اس طرح سے سم تھنگ لائک دیٹ. اور آئی تھنک
गाने ऐसे हो जो मीनिंगफुल हो, जो थोड़ा सा पुराना म्यूजिक हो. फिलहाल जिस वक्त में हम जी रहे हैं, ये बड़ा अनसर्टन वक्त है. कोई कुछ कह नहीं सकता कि क्या होगा. वबाओं का दौर है, फिर जंगों का दौर है, और हर तरफ से कहीं ना कहीं अनरेस्ट है. ये फरमाइएगा कि चूंकि हमने जब इकट्ठे काम किया तो हमने ये देखा कि जब भी हम एड्रेस करते थे तो अपने ऑडियंस को, हिंदुस्तानी या पाकिस्तानी क्या ऑडियंस को एड्रेस नहीं करते थे. वो हमारे ऑडियंस थे, वो बहुत प्यार करने वाले लोग थे. लेकिन वो जो वक्त गुजरा, मीडिया में भी बहुत सियासत आ गई है, और ये सियासत हमने देखी है यहाँ रहते हुए बरतानिया में. आप ये बताइएगा कि आप क्या देखती हैं आने वाले दिनों में, जो एशियन मीडिया की सूरत हाल है, क्योंकि आपसे पहले कुछ दिन पहले हमारे इसी शो में हमारे माजी के को प्रेजेंटर थे, वो आए और उन्होंने कहा कि अब एशियन टेलीविजन मीडिया जो है वो तकरीबन मर चुका है. आप इस बात से? जी, आई थिंक कुछ बड़े चैनल्स हैं जो सर्वाइव करेंगे. वो होगा बिकॉज उनके रिसोर्सेज हैं डिफरेंट. लेकिन अब आप देखें ना कि हर इंसान तो अपना खुद चैनल खोल के बैठ सकता है ना. यूट्यूब है, सो मेनी डिफरेंट सोशल मीडिया पे इतने मीडियम्स हैं, और एनीबडी कैन क्रिएट एनीथिंग नाउ. तो अगर आपके अंदर क्रिएटिविटी का कुछ भी लेवल है तो आप अपना काम खुद से फॉरवर्ड कर सकते हैं. और मैं भी यही एग्री करूंगी इस चीज से कि आई थिंक टीवी चैनल्स अनलेस they're massive, शायद इट्स गोइंग टू डाई डाउन. हमारे जो बच्चे मीडिया पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटियों में जाते हैं यहाँ पे, तो आपको लगता है कि उनके लिए अब ये एशियन मीडिया का प्लेटफॉर्म बहुत ही महदूद हो जाएगा? जी, आई थिंक सो. लेकिन हर फील्ड में हमेशा ये होता है, जैसे जैसे आप लाइफ में प्रोग्रेस करते हैं ना, उसकी डिफरेंट ब्रांचेस निकल आती हैं. तो अगर वो टेलीविजन नहीं होगा तो देयर विल बी समथिंग एल्स. सिनेमा इज देयर. सो हुएवर इज स्टडीइंग मीडिया, जरूरी नहीं है कि उनके लिए टीवी तक ही महदूद हो. और भी बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं, और स्पेशली फिल्म, तो वो तो रहेगा ना. सो ब्रांच आउट हो जाएंगे. हम देखें तो पाकिस्तान में अभी एक बड़ी वेव है, बेशुमार चैनल्स हैं. हर शख्स अपनी जुबान में, अपनी बोली में कुछ ना कुछ सिखाने की, समझाने की कोशिश कर रहा है. 80% चीज़ें समझ नहीं आती हैं दुनिया को, क्योंकि 80% जो है वो शोर शराबा होता है, लड़ाई झगड़ा हो रहा होता है. लेकिन जो समझ आता है उस सब में फिर हमें कहीं पे औरत मार्च नज़र आ जाता है, कहीं पे कोई सियासी जमात नज़र आ जाती है. ये जो ख़वातीन के हकूक़ पे बात करने वाली ख़वातीन हैं, इनकी परफॉर्मेंस पे क्या कहेंगी आप? देखिए, एवरीबडी इज विद इन देयर राइट्स. अगर वो कुछ चाह रहे हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, लेकिन आपको अपनी सराउंडिंग्स देखना बहुत जरूरी है. आप कहाँ से आपका ताल्लुक है, और आप क्या मुल्क, और आप खुद, आपका रिलीजन क्या रिप्रेजेंट करता है. तो वो चीजें मैं सोचती हूँ कि अगर वो सोच के आप ये जो भी मार्च कर रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, हकूक तो बहुत है ना हमारे पास. एंड यस, देयर आर सम पार्ट्स ऑफ सोसाइटी जहाँ पर औरतों के हकूक जो हैं वो मारे जाते हैं. लेकिन आई थिंक देयर इज अ वे टू से थिंग्स. कुछ जैसे अभी आप, आई नो व्हाट यू आर हिंटिंग एट, के वो जो भी औरत मार्च के हवाले से कुछ बातें हुई थी और मीडिया पे बहुत ब्लो अप हुआ था, उस हवाले से मैं ये कहूंगी कि आई जस्ट फेल्ट दैट द स्लोगन वाज स्लाइटली चीप. बल्कि इट वाज टोटली चीप. इट कुड हैव बीन सेड अ लॉट बेटर. बट वो फिर बात आ गई कि हर एक की अपनी, यू नो. Sadia, I know you personally. You are a warrior. You have fought well in your life. बहुत से काम आपने किए, और मैं चूँकि आपके साथ बहुत सालों तक, वो आपने कहा कि एक ही सोफे पे बैठते थे. हमने बहुत अर्ली सुबह 7 बजे से पहले हम पहुँचते थे, और कई दफ़ा सर्दियों में जब निकलो तो हमारे शो के दौरान सूरज निकला करता था. सो जब आप किसी बंदे के साथ इतनी देर रहें और वक्त गुजारें तो आपको बहुत पता होता है. एक औरत होते हुए यहाँ बरतानिया में बहुत आज़ादी है, यूरोप में बहुत आज़ादी है,
لیکن اس کے باوجود ہماری کچھ حدود ہوتی ہیں، مرد ہو، عورت ہو، میڈیا میں ہو، میڈیا میں نہ ہو، گھر پہ ہو۔ لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہماری جو سوسائٹی ہے پاکستان میں، اس میں کہیں ڈس بیلنس نہیں آ گیا؟ To a certain degree, I think depends on individual families and وہ آپ اسپیسیفکلی پاکستان کے پوچھ رہے ہیں کہ جو لوگ ہیں اور اوور آل صرف ایشین نہیں، جو ہمارے میں پاس پاکستان کی اس لیے بات کر رہا ہوں کہ چونکہ ہمیں دیکھنے والے بہت سے لوگ پاکستان میں ہیں، جی اور یو ایز اے پرسنالٹی یو ہیو ٹریڈ مارک جو آپ کے ساتھ جڑا ہے، وہ لاہور ہے، وہ پاکستان ہے، اور یہاں پہ بھی آپ بہت سکسیسفل لیڈیز، مجھے یاد ہے کہ ہم جایا کرتے تھے بہت کارپوریٹ فنکشنز میں، اور ہمیں بہت سکسیسفل خواتین ملتی تھی، جی وہ بہت انسپائرنگ خواتین ہوتی تھیں، اور ان کا تعلق پاکستانی ڈائسپورا سے ہوتا تھا۔ سو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہاں یورپ میں آ کے تو ہمیں وہ بیلنس نظر آ جاتا ہے، جی زیادتی تو ہر دور میں انسان سے کرتا ہے، انسان نے انسان سے تب بھی زیادتی کی تھی جب اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ زیادتی ہے، لیکن وہ کر رہا تھا کچھ نہ کچھ۔ اب جب کہ بہت اویئرنیس ہے، ہمیں ہر چیز کا علم ہے، لیکن پھر بھی کہیں ایسے نہیں آپ کو لگتا کہ جو سوسائٹی کے ڈس بیلنس نارمز ہیں، ان کی وجہ سے پاکستان جیسے معاشرے میں لوگوں کو پریشانیوں کا سامنا رہتا ہے؟ I think that will always be the case somewhere or the other. ضروری نہیں کہ پاکستان میں ہی آپ ہوں، آپ یہاں پر بھی ہوں، لیکن جیسے آپ نے کہا کہ ہم نے بہت سارے انسپائرنگ لیڈیز یہاں پر دیکھی ہیں، پاکستان میں بھی بہت سارے خواتین اب کام کر رہی ہیں، دے آر ڈوئنگ امیزنگ ورک، اور ہر فیلڈ میں کر رہی ہیں۔ آئی تھنک کہ وہاں پر بھی اپ اینڈ کمنگ بہت ہے لوگ، سو یا آئی تھنک اگر آپ کو موقع دیا جائے کہ آپ واپس اپنے بچپن میں چلی جائیں، تو اس بچپن کی کون سی ایسی چیز ہے جو دوبارہ کرنا چاہیں گی آپ؟ Oh my God. I think پورا بچپن ہی سب سے پیارا ٹائم آپ کا ہوتا ہے جب آپ اپنے پیرنٹس کے ہاؤس میں ہوتے ہیں، ان کے گھر میں رہتے ہیں، اور بس ایک چھوٹی سی آپ کی اپنی فیملی ہوتی ہے۔ وہ ٹائم خوبصورت تھا۔ ہم لوگ جایا کرتے تھے اپنے فرینڈس کے ساتھ گروپس بنا کے پکنکس کرنے، اور یہ وہ جو میرا ٹائم برمنگھم میں جب میں گرو اپ ہو رہی تھی، کیونکہ وہاں پر میری اسکولنگ، اور اس زمانے میں ہم لوگ برمنگھم کافی عرصہ رہے، تو کالج بھی میں وہیں پہ گئی تھی، تو دیٹ واز اے گڈ ٹائم۔ I wouldn't mind reliving that again. سو آپ برمنگھم اور لنڈن کا ایکسچینج آج بھی کرنے کے لیے تیار ہیں؟ Why not؟ پتہ ہے کیا، پاکستان میں میرا بہت کم ٹائم گزرا ہے، لائک جسٹ وہ تھوڑی جو مجھے یاد ہے 7 to 10 زیادہ ٹائم، کیونکہ میرا یہاں پر ہی گزرا یو کے میں، تو obviously وہ ایک طرح سے آپ کا گھر بن جاتا ہے، آپ کی فرینڈس، آپ کے ٹیچرس، آپ کی ہر چیز وہیں سے یاد رہتی ہے۔ صحیح۔ آپ کو اگر موقع دیا جائے کہ آپ کوئی ایک چیز بدلیں پاکستان کے نظام کے اندر، یہ میں اپنے ہر مہمان سے پوچھتا ہوں، پاکستان میں کیا چیز بدلنا چاہیں گے آپ؟ Oh my God, that's a difficult question, Anwar. I think پاکستان کے اندر شاید there's a lot. میں اس کا آپ کو کیا جواب دوں؟ I think generally poverty پہ اگر کسی طرح سے ہم اس پہ تھوڑا سا کر سکے کچھ، جو لوگ وائٹ کالر جاب میں اتنا کچھ they need more، تو ان کے لیے اگر کچھ کر سکے، ہیلپ کر سکے کسی طرح سے۔ صحیح۔ آپ بہت درد دل رکھتی ہیں، ہم نے چیریٹی ایونٹس بھی اکٹھے کیے کسی دور میں، آنے والے دنوں میں کیا پتہ شاید ہم پھر کسی اسکرین پہ اکٹھے ہو جائیں، کچھ پتہ نہیں ہوتا زندگی کا۔ خواہشات بہت ہوتی ہیں، ان خواہشات کی تکمیل کے لیے بعض دفعہ سفر آسان ہوتا ہے، بہت کٹھن ہو جاتا ہے بعض دفعہ۔ آج آپ سے بات کر کے یقین مانیں کہ وہ پچھلے 15 سال کا سفر جو ہے وہ سکڑ گیا ان لمحات میں جو ہم نے اکٹھے گزارے، اور یقین کریں کہ وہ بہت شاندار وقت تھا۔ میں چاہتا تھا کہ آپ کی کہانی آپ کی زبانی سنی جائے۔ اس سے پہلے براڈ کاسٹ کو ہم ختم کریں، کوئی ایک ایسی چیز جو آپ ہمیں بتانا چاہیں جو شاید دوسروں کی زندگی بدل سکے؟ کچھ ایسا خاص تو نہیں جو
मैं समझती हूँ कि आई थिंक पीपल आर अवेयर. आई थिंक अभी ये जो अनप्रेसिडेंटेड टाइम्स हैं, जो हम ये कोविड के दौर से गुजर रहे हैं, इस हवाले से आई थिंक बहुत कुछ हमने सीखा है इन दिस लॉकडाउन, इन दिस टाइम ऑफ बीइंग अलोन, कि हम अपनी फैमिली से भी नहीं मिल सकते, और एक एक हग को अपने बच्चों को, अपने पेरेंट्स को हग करने के लिए भी हमें सोचना पड़ता है, क्योंकि ये ऐसी एक वायरस निकला हुआ है जो कि कभी कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे हम किसी हॉरर मूवी में बैठे हुए, वायरस आ गया, लोग बंद हो गए, जॉब्स नहीं कर रहे, दुकानें बंद हो गई, आई डोंट नो, द होल थिंग इज लाइक क्रेजी. तो मैं आई थिंक यही समझती हूँ कि इसमें ऐसे वक्त में हमें सबसे पहले तो अल्लाह को याद करना चाहिए, एंड आई थिंक वी शुड कनेक्ट बैक टू हिम, एंड ऑल्सो अप्रिशिएट. आई थिंक अप्रिसिएशन जो है ना, वो जिंदगी में कम होती जा रही है. हम लोग अपनी जिंदगी को बहुत ज्यादा फॉर ग्रांटेड ले रहे थे. बस ठीक है, मैं ये करूंगा, मैं ये वो मैं मेरे पास टाइम नहीं है, मैंने ये करना है, मैंने वो खरीदना है, मैंने हॉलिडे पे यहाँ जाना है. इट्स नॉट. अब पता चल गया ना कि मैं कुछ नहीं हूँ, मैं सिर्फ घर बैठता हूँ अपने पजामास में every day doing nothing because I can't even go out in case I get the virus. So I think ये मैं खत्म हुई है इसमें, और I think इस पे ध्यान देना चाहिए. सादिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आने वाले दिनों में फिर आपसे बात होगी. खातिन हज़रात, मेरी आज की मेहमान ने अपने आप को आपके सामने जितना खुल के हो सकता था अपने एक्सप्रेशंस का इजहार किया, और यही खूबी होती है जब आप अपने पुराने दोस्तों से मिलते हैं, अपने पुराने कॉलीग से मिलते हैं, और ये सफ़र बहुत हसीन हो जाता है. इस सफ़र में आगे कौन हमारा हम सफ़र बनेगा, उनसे हमको बात करनी है अभी, और आपको मिलाएंगे उनसे हम. तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा और इंतज़ार कीजिएगा अगले मेहमान का. फ़ी अमानिल्लाह. अल्लाह हाफ़िज़.